السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حق نواز گولڈ چینل میں تمام مسلمان بھائیوں، بزرگوں، دوستوں کو خوش آمدید. آج ملک شہادت علی طاہر کی ایک بہترین نظم جو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے کوفہ میں، کربلا کے میدان میں کچھ باتیں کہی تھی، اس کے بارے میں ہے. کیتا اقرار کیوں بلایا کوفیو، کیڈا اساں تے ظلم کمایا کوفیو. تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ. دل کی گہرائیوں سے یہ نظم سماعت کریں، انشاءاللہ اہل بیت سے محبت پیدا ہوگی کہ کتنا آل رسول پہ، اہل بیت پہ کربلا کے میدان میں ظلم ہوا تھا، وہ سارا اس نظم میں ہے. تو سماعت فرمائے ملک شہادت علی طاہر کی ایک بہترین نظم. اوے کیتا اقرار کیوں، اقرار کیوں بھلایا کفیو، کیڈا ساتھ ظلم کمایا کفیو، کیڈا اقرار کیوں بھلایا کفیو، کیڈا ساتھ ظلم کمایا کفیو، کیتا اقرار کیوں بھلایا کفیو، کیڈا ساتھ ظلم کمایا کفیو، کیتا اقرار کیوں بھلایا کفیو، کیڈا ساتھ ظلم کمایا کفیو، کیتا اقرار کیوں بھلایا پہچانو میں کون، کو جتا ہے سوچو میں نو سہارا رسول دا، کو جتا ہے سوچو میں نو سہارا رسول دا، ہے درد جانی بیٹا زہر بتول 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 دا، تانوں اے لحاظ بھی نہ آیا کوفیو، کہ دس کو جتا ہے کیتا اقرار کیوں بلایا کوفیو، کیڈا ساتھ ظلم کمایا کوفیو، کیڈا ساتھ ظلم کمایا کوفیو، کیڈا ساتھ ظلم کمایا کوفیو، دل تو بھلاوا کیویں مسلم ویر نو، دل تو بھلاوا کیویں مسلم ویر نو، دل تو بھلاوا کیویں مسلم ویر نو، زبت سی کیتا میرے بیٹے ہوئے سفیر نو، میرے بھیجے ہوئے سفیر نو، فون بچ کیویں نہلایا کوفیو، کیڈا
کمایا کوفیو بڑی پیاری گل پہ کلا بھی دل تو بھولا وا کہ مسلم ویر نو دل تو بھولا وا کہ مسلم ویر نو سبت سکیتا میرے بھیجے ہو سفیر نو سبت سکیتا میرے بھیجے ہو سفیر نو خون وچ جیویں نہیں لایا کوفیو ہائے کیڈا ست ظلم کمایا کوفیو کیتا اقرار کیوں بھلایا کوفیو کیڈا ست ظلم کمایا کوفیو کیتا اقرار کیوں بھلایا کوفیو ہاں کیڈا ست ظلم کمایا کوفیو جناب امام علی مقام نے ساری فوج نو مخاطب ہو کے اے گل وی آکھی اپنی پہچان کرائی نبی دی حدیث سنائی کہ نبی نے میرے متعلق کیا فرمایا آپ نے آکھیا کہ جنتی جوانا اتے میری بادشاہی ہے جنتی جوانا اتے میری بادشاہی ہے جنتی جوانا جنتی جوانا جنتی جوانا اتے میری بادشاہی ہے اپنی حدیث نانے سب نو سنائی ہے اپنی حدیث نانے سب نو سنائی ہے اپنی حدیث نانے سب نو سنائی ہے نانے سانو کندیا تے نانے سانو کندیا تے نانے سانو کندیا تے چایا کوفیو جنتی جوانا اتے میری بادشاہی ہے جنتی جوانا اتے میری بادشاہی ہے اپنی حدیث نانے سب نو سنائی ہے اپنی حدیث نانے سب نو سنائیے نانے سانو کدھیا تے چایا کوفیو کیڈا ست ظلم کمایا کوفیو کیتا اقرار کیوں بھلایا کوفیو کیڈا ست ظلم کمایا کوفیو پھر امام نے فرمایا پھر ہو سنو سبحان اللہ بولو ذرا سنو امام علی مقام نے مخاطبوں کی فرمایا کہ نانے مینو واقعہ سی میری خوشبو ہے نانے مینو واقعہ تو میری خوشبو ہے نانے مینو واقعہ تو میری خوشبو ہے میری تو اولاد نالے دل جان تو ہے میری تو اولاد نالے دل جان تو ہے میری تو اولاد نالے دل جان تو ہے جلدا تسی کلمہ پکایا کوفیو کیڈا ست ظلم کمایا جلدا تسی کلمہ پکایا کوفیو کیڈا ست ظلم کمایا کوفیو کیتا اقرار کیوں بھلایا کوفیو سبحان اللہ جزاک اللہ اللہ آپ کو خوش رکھے بڑی مہربانی انشاءاللہ اس کا اجر اللہ آپ کو دے گا ابھی آپ نے ملک شہادت علی طاہر کی ایک نظم سماعت کی جو امام عالی مقام حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں تھی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں ہمیں بتائیں کوئی بھی بات ہو کوئی بھی مشورہ ہو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں واٹس اپ نمبر سکرین پہ لکھا ہوا ہے تو انشاءاللہ نئی نظم نئی نعت کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے میں آپ سے اجازت چاہوں گا اللہ حافظ سدا خوش رہیں